اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم چیئرمین پاک سرزمین پارٹی سید مصطفیٰ کمال صاحب پریزیڈنٹ انیس قائم خانی بھائی اور دیگر عہدے داران اور یہاں پر موجود خواتین و حضرات السلام علیکم یہ میری خوش نصیبی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ آج میں اس فورم سے پہلی خطاب کر رہا ہوں اور واقعی بہت فرق محسوس کی ہے جس کو کہتے ہیں کہ جب انسان اپنوں میں آ جاتا ہے تو پھر اس کی فیلنگز ہی ڈیفرنٹ ہوتی ہیں شاید دیر بہت کر دی میں نے لیکن اس کا ایک ایڈوانٹیج بھی ہوا اور وہ ایڈوانٹیج یہ ہوا کہ کم از کم اتنا تو کہ اگر اقتدار ان کے پاس ہوگا تو یہ ایک سال کا ایکسپیرینس یہ بتانے کے لیے کافی ہے کہ اقتدار ہوگا تو یہ کیا ڈیلیور کریں گے تو یہ ایک اس کو آپ ایڈوانٹیج بھی لے سکتے ہیں کہ ایک ایکسپیرینس ہے بیٹھ کر اس کو دیکھا ہے بیٹھ کر اس کو فیل کیا ہے اور بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس قوم کو اس قسم کے حکمرانوں سے دور رکھے میں زیادہ وقت تو نہیں لوں گا لیکن پوری ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے کیونکہ 2018 کا الیکشن جو ہے وہ سر پر ہے اور ہم سب نے مل کر محنت بھی کرنی ہے اور جس ریولیوشن کی ہم بات کر رہے ہیں اس ریولیوشن کو ہم نے لا کر دکھانا بھی ہے تو اس کے لیے سب سے بیسک ریکوائرمنٹ جو تھی جو بیسک نیڈ ہے وہ الیکشن سیل ہے اور جس طریقے سے دلاور بھائی نے اور ان کی ٹیم نے محنت کی ہے اس پہ اور ان کا اپنا ایکسپیرینس بھی ہے اس میں تو میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ تعالی یہ جتنا ڈیٹا کلیکٹ کیا ہوا ہے اور یہ ہمارے لیے اس الیکشن کے لیے ایک بیک بون ثابت ہوگا بہت بہت شکریہ تھینک یو